آج مسلمانوں کی مجموعی تعداد 1.60 کروڑ سے بھی زائد ہے، لیکن آج بھی ہمیں کمزور سمجھا جاتا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ ایمان کی کمزوری ہے۔ اگر آج بھی ہم کا عمل کتاب اللہ کی تعلیمات کو اپنائیں تو آج بھی ہم اس دنیا کی ایک عظیم قوت بن سکتے ہیں، لیکن ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارے اندر فرقہ واریت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، ہمارے اندر تعصب بھرا ہوا ہے۔